الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا مرشدنا هادينا محمدًا عبده ورسوله أما بعد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال عز وجل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آمين يا رب العالمين محمد شكير أنا شنه بر عمر كتاب
خير أنام ألا تصي مرسلين إمام الله صلى الله عليه وسلم سري حمد تعريف تمجيد تسبيح شکر سنا عزل بیڑ عبدستام پنن کیتن گزارشاتن ہندس آغاز اس پیٹ اللہ تعالیٰ سنسیت زمین اس پیٹ تم زمین اک ذکر تم زمین کی بنیاد اک تم زمین کی سنگ بنیاد کی مجلس ہندس یت پر فضا یت رتس نماز اندر پانی شرکت تو ات شرکت اندر پنن کیسن یمن لمحاتن اندر گزارشاتن اندس شروعات اندر اللہ تعالیٰ سن حمد اللہ تعالیٰ سن تعریف اللہ تعالیٰ سن تمجید رب کائنات سن تسبیح رب کائنات سن تحلیل اور رب سنن من حمدن تعریفن تمجیدن تحلیلاتن سوئی درود سلام درود عظمت برزات اقدس و اطہر برزات اقدس و مطہر برزات اقدس مقرم معظم مقدس سید الاولین والآخرین حاتم النبیین پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ یس یس ذات مقدس یہ اللہ تعالیٰ آخری رہبر آخری پیغمبر آخری نبی یت قرآن مجید اندر ما کان محمد ابا احد من رجالکم سون ایمان چو یہ کہ ربن ولاقر رسول اللہ و خاتم النبی آخری نبی آخری رسول آخری رہبر اعظم آخری ہادی اعظم کو مانا گو کہ یس شریعت یس آئین یس نظام حیات یس دستور حیات یس نظام زندگی ہت آو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچوئی کافی شافی تا قیام قیامت نظام دستور آئین یہ کیا چھو یہ چھو نہ کنی کچھ انسان تشکیل دتمت کے یہ چھو اللہ تعالیٰ نازل کرمت عرش پیٹ کرنس ناو ان الدین ان اللہ الاسلام اے دنیا کے روزن والو تُہ لبو دنیا اندر بے شمار نظام تُہ لبو زمین اندر بے شمار آئین تُہ لبو روئے زمین پر بے شمار دستور مگر تم دستور تم آئین سُہ نظام حیات آخن سُہ مکمل کے بے چن سُہ قابل قبول در دربار حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ آخ وقت ووت آخ دوروس یل اللہ تعالیٰ پنس محبوب اسون لکم دینکم ولی دین انسات آون گور ادیان گور مذاہب پیٹ امی آئی سوچ تردید کرن بلکہ ون لکم دینکم ولی دین تو پنن دین مبارک اش پنن دین مبارک مگر یل یہ دین مکمل گو ام سات آئی تردید ام سید کرن کہ ربن دا وردید لکم الاسلام دینا اب یہ جو اور ادیانوں پہ چلنے والو چلتے رہو چلتے رہو اپناتے رہو مگر دویسو قیامت کی دو خسارس اندر اکوئی دین تی نظام
دستور چھو رب سن دربار کامل قبول سو کیا چھو سو کیا ہائے افسوس اچھن اصل مسلمانن تے اتھ پٹ پات سے اچھن اصل یہ سمجھ مو تو تو پہنے ہو یاد لے جناز چھنا پارن یمن جناز پرمی مومنن تیمن سارنی کرن مغفرت رب العالمین یہ مولوی چھ دعا پرن بروہ کن گوڑ دو بکا ساتھا مقتدیو ان زیر ہر روی پڑھ نماز تھوک زبان بات پتہ چاہی بچارو مولویو کرکے لا صلاة لیمن یکر جمسنک اٹھ اٹھ کر تو بہرحال ونکن چھو تک میں چھو عرض دعا کرو اللہم من احییتہو میں چھو پہی تو چھو سر نیاد مگر یہ چاہیز آپ سنے سو ذہن خبر کائی تھی نچ تو سر نیاد کیا پچھ دعا کرن اللہم من احییتہو فَأَحْيَيْهِ عَلَى الْإِسْلَامِ وہ دنیا کور دنیا رلو اسلام سید ربل دنیا زندگی رلو اسلام سید ربل وہ جو آخرت وَمَنْ تَوَفَيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَهُ اگر بدا پر عَلَى الْإِسْلَامِ ٹھیک گیا مگر یہ مومن رسول کریمہ علیہ السلام فرمو وَمَنْ تَوَفَيْتَهُ رَبَّا يَلِ مُوت يَلِ وَفَاد تم ساتھ گئس آسن ایس مومن ایمان اس پر مطلب اجد راو اسلام چھ آئین اسلام چھ دستور اسلام چھ نظام حیات اس پر ایک مسلمان کو چلنا ہے چل کے وہ ایمان کی ایمان میں دخل ہو سکتا ہے ورنہ اسلام کے دعوادار بہت ایسے تھے یمن ربن دب اسفل من النار رب دین اس نجات بہرحال یلی دین اسلام نظام حیات پیش کو رسول اکرم علیہ السلام یلی امیش ترویج گئے اہت اندر آوشن ریڑ کی ہڈی یہ پر انسان از دل یت پڑ انسان از دل یت پڑ ایک اس ماں کی تو بچہ شکمس مز آتن تعلق ایک ناک انسان تصور کرے اسی وانے کا یل ماں کی شکمس مز چو اولاد آسن آگو یل زاو اتو چو آخ تعلق محبت مگر ایم ساتھ بچہ چو ماں کی دی شکمس مز آسن ایمیچ حیات چو بادل اسی کس پڑ یہ موڑ چو دپن ہے بچہ ماں زوم دود مگر ایم شاسن کان سو تکلیف یتن ایمیس دود وائن کے اسی ڈاکٹر از گسن ہے بچہ ماں زوم دود ڈاکٹر چو ایمیس دبن نے چشوی نے زوم دود چون کیا اسی دبن کیا ہے دبن چو سچوی باچی شکمس مز دلیچ کھائی چاسن ایمیس دود چانیچ مگر یو شکمس مز باچی آسن ایم کی وجہ چھوی یہ دود سنن ترہوی یہ نیامت سنن ترہوی دبن اے میون چو سہلی ایمیس شکمی کس بچہ کو سن تکلیف لگو یہی حسیت چی اسلام اسمن تیمی گارچ یہ میں گارچ سنگ دنیا چا آز جمی تہلی دیس تحصیل مطر تحصیل زلہ اسلام با تحصیل مطر کی وسادت ید بستی اندر گوڑ شامیچ اعلا فضیلہ بین ام برادر ام برو ام پاتین تیو تھکن بو وینیت تیو تیمی آئی تھکن میں بیوان انتی فضیلہ چیئے ہوئے کم کائنات سندر انبیائی کرام یمن ہم ذکر کر قرآن دبل اتمو کیا ترو پاس کر آکشیس وننی وراثت گئی انبیان ہم علم سوچھا اس ایمان سوچھا حدیث مگر تو جو دنیای چیز عظیم یادگار چی سلیمان علیہ السلام کو اس
masjidi aqsa am pat chu azim paigambar chukus ibrahim alaihi salatu am banau masjid rabban tho qiyamah ki subah stawanu hai loko wa idha yarfa'ul qawaida min al bayt ibrahim wa ismail hayo ilahi siyari wa siyari pethawanat masjid yithok ibrahim alaihi salatu wasalam محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ مزوج عقل دپن گڑو ساڑن دار کیا جی ہے یتیم مدینہ وات میچ نند بوئی زید امت چ موجانی مہری بنائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مگر قران مجید دپن سیرت رسول دپن علیہ الصلوۃ والسلام نا گھر کیم بنوک مسجد ات سمجھ لو تھی وی کت اگر مولی صبن پرسو یا ساری جواب ساری ثواب مسجد من نماز یس حرمس من پڑو محترم مبشر صاحب اوترے اس وات سارے رب العالمین گڑ تشر واتن تو تم پھیرن دکان جے نماز ان تم جے نماز آر صغیر پہ تور نم کن گھن تور تور جے نماز وقت کرن ضائع نماز ساروی کھت زیادہ ثواب حرمس مز عقل مسجد نوی کیا بنو زیادہ نماز یس تر دپن ہے گامس مز اخ مسجد اسی بنو بیاکھ مسجد حرم بنائے یہ عام بات نہیں ہے مسجد حرام بنائے مسجد نبوی کر تعمیر رسول رحمت علیہ الصلاۃ والسلام یہ فرق یہ لچھن چھنا کت وان دپان ہے ول حض ہوتھ اخ لچھ تو اخ ثواب یت گو لچھ ثواب اتن یہ کت اتن لچھن من گنتی بیان ہتن من گنتی یہ ثواب مگر تیل کیا بنو ربن دو ہم مسجد تعمیر کرن والو تھی نا چھو ام مسجد تعمیر مقصد سمجھ مت اصل چھو تھی غلطی گمت مسجد بنو مگر تھی آو نا سمجھے ربن دو تمن مسجد حرام تعمیر کرن والن یم حرمس من اس مسجد حرام تعمیر کرن بی دوت ان والن تہ خدمت کرن ز اجعلتم سقاية الحاج و امارة المسجد الحرام محترم سورہ توبہ کی آیہ پرن ات اندر دوپن تھی چھو مقصد سمجھ مسجد ہوں نتا یہ دیوار کھارن یہ یوت نہ یہ عظیم مگر اصل مقصد ان المساجد للہ وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا مسجد ناو ات مسجد من گھس نبس بغان بیس نا دن یل ث مسجد مز بیت ذکر تل قلم تو لیکھ مے آزادی یل ث مسجد مز بیت ذکر المدد المدد بدل کس مدد یہ مکلو مقصد اوے گئی مجبور بیاکھ جمع تمو دم مقصد مکلو اس کرو تت بنیاد اس پڑ مسجد تعمیر یہ تیز دو دمو وان المساجد للہ فلا تدو ما اللہ احدا ہے انسا مسجد تعمیر الاشی
امیک مقصد گئی زاسن کیا گئی مقصد آسن مقصد گئی زاسن تی گئی سواسن جکن ویل تی گئی سواسن ات دارن ویل تی گئی سواسن منگ منگ کرن ویل در دربار حضرت اللہ اب اگر آپ نے مسجد بھی تعمیر کی اب اگر آپ نے مسجد میں جا کے اپنا ماتھا بھی ٹیکا مگر اللہ کے بغیر کسی اور کو مانگا آپ سے بڑا گمراہ کوئی نہیں ہے یہ توحید نہیں ہے یہ مسجد کی تعمیر کا مقصد نہیں ہے رب دبر ومن ادل ممن یدعو من دون اللہ مگر تم کھوڑ بوڑ گمراہ کس تم کھوڑ بوڑ گمراہ کس یس رب العالمین بغیر نادی یس رب العالمین بغیر منگی یا رسول اللہ یہ قرآن مجید کھولا رب دبن والذین تدعون من دون اللہ بدل کس نادن والو لا یخلقون شیئا وہم یخلقون کن کو پکارتے ہو کیوں گمراہ ہو رہے ہو ہم نے آ کے اس مسجد کے خاطر زمین پر اپنی زبان ہلا کے اپنا وقت قربان کر کے یہ اعلان کیا ہے کہ اللہ کے بغیر کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے یہ زمین دی گواہی یہ کل دن گواہی یہ ہوا دی گواہی ایسا یا یتون نے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ بیسے کہ معبود جن کو آپ اللہ کے بغیر پکارتے ہو لا یخلقون شیئا وهم یخلقون رب دبل اموات غیر احیاء انہوں نے موت سے ملاقات کی ہے اب یہ زندہ نہیں ہے یہ دنیا کے لوگوں کا پکارنا نہیں سنتے ہیں یا رسول اللہ بیوانر دبل وما یشعرون وما یشعرون الا ایان وما یشعرون ایان یبعثون یہ جانتے ہی نہیں ہے اب جس حشر کی زندگی میں لمحات گزار رہے ہیں انہیں خود پتا نہیں ہے کیا استرت الپروردگار ہے میں نے تکن سن وان نہیں تو تکن سم یمن یمن بات یہ قرآن کا آئی ہوئی تم سمجھن پانے میں مانے کیا جو مائل بکا بے اجل ہو چکے لحد میں جو آ رہا ہم سے سو چکے ہیں جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے ہیں انہیں لوگ مشکل کشا جانتے ہیں یہ کیوں جگرو یہ میں بستی کے روزن مالو اشو سیداوت یس قرآن کر بیان یس بیان کرن محمد رسول اللہ اور انہوں نے ان قرآن تفسیر جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے ہیں انہیں لوگ مشکل کشا جانتے ہیں کہیں نل
نخل مرکند کی چھاؤں میں سجدہ کہیں مرنے والوں کے پاؤں میں سجدہ اشاروں میں سجدے نگاہوں میں سجدے یہاں اور وہاں خانقاہوں میں سجدے دبن ہے تو کیا شکر اہن تھی ہمن ون تہد کیا اعتقاد بوجو اعتقاد دپان کیا ذات واحد عبادت کے لائق زبان اور دل کی شہادت کے لائق کیا ذات واحد عبادت کے لائق زبان اور دل کی شہادت کے لائق مبرہ ہے شرکت سے اس کی خدائی نہیں اس کے آگے کسی کی بڑائی وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَنُبُوَنَا یہی تعلیم جس پنن صحابن یہی تعلیم جس پنن یارن یہی تعلیم جس ابو بکر صدیقس یہی تعلیم جس عمر ابن الخطابس یہی تعلیم میان ماجی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی تعلیم جس پنن پوری فاطمہ الزہراس معلم اعظم رہبر اعظم جناب محمد رسول اللہ کہ ہو مسجد تو بناؤ گے بن جائے مسجد کا تعمیر تو ہو کے رہے گا دبن ہے ناس تج کا جاؤ ایسی تجیل تمہیں ایس ربن منتخب کرمی تعمیر خود یہ جو منتخب کرن وال کوس ذات پاک حضرت وہ جو ایسی کتھی کرن یہ ترہن ساسن چک یہ تھی ماشاء اللہ زور آمد بخت پرور صدر یونین دبن شروع اوئے بوز ہے تم اس تات سیخ روڑ ووڑ کن ساس جی اب کوئی آئے بیاق ام دی ترو ساس تو رب سن فضل مگر تعمیر کرن والو یہ تو انجن بھائیو جگرو کرہ نماز کے شہ جارو ماجو ہم شیرو تعلیم تھو جو یا بس سوئی جو کام یا مسجد تعمیر یہ چو اجر مگر کامیاب چھو اس تعلیم تھا یار وہ چھو تعلیم کیا جس ام قرآن ام مسجد ام دین ام سیرت رسول علیہ السلام تعلیم چھ مختصر والو دعا گزرو مکہ پہ آئے مدینہ محمد رسول اللہ علیہ السلام حالات بنے بدر کس میدان اس میں پہ وات رسول اکرم علیہ السلام اور ایک غلط فہمی ہے دینن چ پرت سات مدافعت کرمت لڑائی چھن کرمت یوز بدر بنو ماحول یم کی وجہ تم یار ووٹ بدر کس میدان اس اندر بہرحال بدر کس میدان اس میں ووٹ دون منٹن اندر کرو اس افتتاح اج گئے حالات صحاب کم کفار دشمن اسلام زیادہ یل صحاب وچت زور چواقع امام مسلم انمت زور چواقع امام مسلم انمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنن یارن وچن تمو حیت سوئے ہے ٹیلی پر بناو خم تت مز بے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام گمان گو اس سارنے دون مارے پت روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی برو تم واتن ہند ذات مقدس ہپر وت بالکی بول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تل مدینہ تو طیبہ واپس یہ گو گمان ایک دو بتا نہ دیو بدل کیا فر ہے سینس لگو ہم تاس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دون سینے مبارک پہ تلیو ردائی مبارک تھوڑ یہ کہنے کی بات اور ہے
اس وقت کے ان لمحات ان کی قدر کون جانتا ہے آسمان اس اچھل امی دبق سے کیا اس دلو اتھو دبن میں پر گمان بھیم نمائی واپس مہدان مز میں دب تو اج لاش تسکر نالم سینہ مقدس اس محمد رسول اللہ دبن یلی صحابن ان یا حال وچو نظر پہ رسول کریم علیہ السلام فرماؤن یہ گئی سٹھا مغمومی تود گو مغموم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن صحابہ سے نکترویت گئی حجر مبارک سندر حجر مبارک سندر مطلب گو گئی خوم سندر اس خوم بنو متوسو آت خوم سندر یہ لیوی پت دراؤ صحابہ منز پتہ الادو نبی رحمتن علیہ السلام ابوبکر صدیق ماشاءاللہ کنتا ہی ترائی پنچو ساس اکاؤنٹ استعمیر اسکر الحمدللہ ترامن والن تی دیا جر مگر بوزن والو پت پت راو یاری دار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی ذکر بوزن وال چھ ذکر بوزن یہی چھنا یاری دار ون یاری دارا کیا توود گری دبن گریونم سوری یلتی توجی دان بوزم خرچا انچو پروردگار عالمین سنن وطن اندر گری توم رب العالمین سنناو بے رب سنس محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم دراڑے پاتے یل کھوم کس درواز اس پڑھ وائی اکس اوچس بند سج پوٹ ہزار پار کر رب اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی فرماون صدی عمر ابن الخطاب فرماون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے درواز اس پڑھ وائی اول دھن جہانن سردار چشمان مبارکو اوشوار رب اس کر انزار پار دبن یود ہو رکوش رب اس زار پار کرن کرنو اس ردائی مبارک شان مبارکن پڑی بیو پتھر صدیق اکبر سن کرک نیر یا نبی اللہ اے اللہ کے محبوب یا نبی اللہ قد سمی اللہ آن کے اللہ نے تون رب العالمینن بوز زر پار کرن سال سوج مدد کھول وی قرآن مجید سورہ انفال اوٹم آئی ربند بہاوی امت اس اللہ کے بغیر اوروں کو گیاس ماننے والو اب سن لو اب اس پنس محبوب سنجی لکچہ باد ہائی رب از تستغیثون ربکم فاستجاب لکم جب نبی علیہ السلام کو مدد کی ضرورت تھی جب نبی نے مدد کے لیے کسی کو پکارا تو اللہ کو پکارا اس نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم جانتے تھے غیاث المستقصین چھو پروردگاری از تستغیثون ربکم فاستجاب لکم اور یتیوتن ربن حض کری قبول انی ممدیکم بی الف من الملائکت مردفی پیدر پی سوزم تجستا زر بارس پیدر پی ملکن ہن پوش دادنی چا یا رسول اللہ علیہ السلام انی ممدیکم بی الف من الملائکت مردفین مگر سوج وما جعلہ اللہ البشر الا بشرا وما جعلہ اللہ البشرا الا تطمئن قلوبکم یعنی یہ دب ایک فرشتوں سے جون فرشتوں سے چن زینن کا اللہ اکبر فرشتوں سے چن زینن اگر طاقت سے کوئی جیتا تو کائنات اس مزگس مثال آسی فرعون نے جیتا اور نعوذ باللہ موسیٰ نے ہار لیا نہیں موسیٰ کمزور تھا مگر کمزور ہوئی جون آبس مز پھٹ زور آور آبس مز دود فرعون ہم تو ایروز وما جعلہ اللہ الا بشرا ولتطمئن بہی قلوبکم یوز دل اس بشارت مگر اصل حض شوی مدد کرن وول ذات پاک حضرتی اصل جو ناد بوزن وول استجاب کرن وول ذات پاک حضرتی وہ جو امت استیوائی تعلیم آج یہ مسجد تعمیر کرن والو تو نا کائنات اس من روزن والو وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُو مَعَ اللَّهِ اَحَدًا ہم ہر جگہ
یہی اعتقاد کہیں گے، بولیں گے، اس پر ڈٹیں گے، رہیں گے کہ رب العالمین سن گرچ مسجد یون تعمیر کرو انشاءاللہ، مگر بنیاد آسی کہ ات دمو ات کرو توحید بلند، ات کرو زار پار تت منگو صرف در دربار حضرت اللہ ام کسی تعمیر اس اندر چو آج یج تعمیر یت اندر شمولیت کر گوڑ ہمو صدر صاحب نی ناو ترہ ساس روپی کے چیک دزمت یا یم سائبر ام کس ات کنس اندر شمولیت کر یا پنچ ساس روپی تر یتس اکاؤنٹس اندر ماج ہمشر بوئے جگر کرہن ماز سوری حالانکہ بچن ان مولی صبن اندر تیوت مولی صبح کی مگر مگر اخ چیز مز گھر کم تورس میں کھانے ماشاء اللہ یہ ثن میڈیا ول چٹ مس وڑ کھانے گرکس نونے ہاک چھ رن رون بہ گوس ایگریکلچر والے تمہوں دم نہ دو بج پتھ یزے بس یہ الطاف صبح پتر ست نقص تیوت مولی صبح کی واللہ العظیم چھ یہ پوز کال مے وڑ کھم یہ چھ اخ زخم یہ چھ اخ زخم تھکن تھکن مہ گئی زیادہ یہ چھ پانی سیود ون سیودگی ویس میں ہاکن ایگریکلچر یہ یور یہ ترس بہ یوت یوت مجھے پڑھن تو نہ بہن بہرحال مگو بہت خوش کمرے مجھ مزہ لگان پروردگار عالمین ماشاء اللہ جگر آو یس کرن ماز آو باب صاحب چھس جیلس اندر اللہ تعالیٰ کرنس مگر یہ وڑ پوٹ سن چٹ تھی ہم میڈیا ول مہر برائے کرم ہمن اس اکبر اس کوٹ سے تمس گزرو برادر میں پہ زمنی یاد منظور احمد اس تمس ناو لوکٹ نکاح کرنے لوکٹ عمر پروردگار عالمین کرنس قبر پر نور اور یہ سونی جگر کرہن ماز شو حالانکہ شبہ انس باب صاحب سن سی چٹے ماشاء اللہ یہ گئی دین داری بہ ہن پن شرین یوت واز پڑھت کی مے شاید ففتس کھوت کن سکستس کھوت پڑھان سہ پان واز پاس انجن بہ سر سری نظر تھوان مگر بہرحال میس بچہ سند کھوت عظیم صفت ول یم جگر یم سے شبو بی ہان تی محترم گرامی قدر مشتاق احمد ویری صاحب جگر تو کرہن ماز اللہ تعالیٰ کرن تمس تن واپس انس پنس عیالس اندر بصحت و سلامت رب العالمین کرن اس دین دنیا آباد یمن اولادن بنائن دین دار اولاد سان اولادن کرن صحت کامل عطا رب العالمین سے تعمیر کر مسجد وقت کم آسن موجود آس بہ اکل ٹنوس دین صاحب یہ تت پنہ ہن بھی برادری اندر تیل سے یہ شروع کورمت رب العال پتہ آو محترم مشتاق احمد ویری صاحب تم کور عظیم شان اجتماع آز ہو ربن بے بہار پروردگار عالمین سن رضا خاطر پکو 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 مرو تو گسو جنتس انشاء اللہ دسوا دس یہ اتھ پہ وی ونکن کھوچو انشاء اللہ پکو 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 گسو سد انشاء اللہ جنت پھر گسوا انشاء الطاف صاحب گسوا انشاء اللہ گئی جنت آسن انشاء اللہ مال ماج اقالب انسان تجی چان یت مدد کرن والو تجی چان حوض کوثر تریش روب مگر اس دفوس ناش چمو صرف از دست مقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساس روپی چھ مالس ماج ہند سلامتی خطر دعائی تک ان مول صبن پہ زیادہ زیادہ رت انشاء اللہ عاشق صاحب یتس پروردگار عالمین کر ان خطر دعا اللہ تعالیٰ دین پڑھ تو بوجھ عمل کرن توفیق وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ